بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس واچنگ فور مائی ویڈیوز. سو ویورس, آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور اس کو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے. تو ویورس, اب ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش اینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور یہ اسپیشلی آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. یہ ایمبرائڈری بہت ہی زیادہ یونیک اور اسٹائلش ہوتی ہے اور آپ یہ اپنی کشن کورس, پلو کورس, بیڈ شیٹس اور اپنی چادروں پہ ایسی ایمبرائڈری کر سکتی ہیں. بہت ہی زیادہ یہ پیاری ہوتی ہے اور اگر آپ چاہیں تو اپنی شرٹس پہ بھی ایسی ایمبرائڈری کر سکتی ہیں. یہ بہت ہی یونیک اور اسٹائلش ہوتی ہے. آپ اپنی شرٹ پہ بھی ایسی ایمبرائڈری کریں, نیک ڈیزائن پہ, سلیوس پہ اور فرنٹ دامن, بہت ہی زیادہ پیاری لگے گی. اور یہ اگر آپ کو ایمبرائڈری نہیں آتی تو آپ کسی سے ایسی کروا بھی سکتے ہیں, بہت ہی زیادہ پیاری لگتی ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اور ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز فیشن آئیڈیاز کو سبسکرائب کر دیں. ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں, جیسے میری آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو مل سکیں اور دا فیشن آئیڈیاز آپ کے لیے ایسے ہی لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگے. اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویئر از دا فیشن آئیڈیاز کی آپ کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں. اس میں آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, اپنے فرینڈ, فیملی ممبر, کزن سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل سبسکرائب کریں جس سے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں. تو ویئر سب ہمیں اجازت دیں, ٹیک کیئر.